اسلامی تعلیم 2011 فرسٹ ایئر کے ایم سی کیوز ہیں. اسلام کے ارکان کی تعداد 5 ہے. اسلام کے لغوی معنی احکامات ماننا. اسلام کا دوسرا بنیادی رکن جو ہے وہ نماز ہے. دوسرے کلمے کو کلمہ شہادت کہا جاتا ہے. رمضان اسلامی مہینے کا 9 مہینہ ہوتا ہے. صوم یعنی روزے کا مطلب ہے رکنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. ملائکہ پیدا کیے گئے ہیں نور سے. نور فلان کا مہینہ جو ہے وہ رمضان کا مہینہ ہے. دل کو سکون جو ہے ضروری وہ ہے آپ کا ذکر الہی. وہ اپنی ذات میں یکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں 10 سال رہے. کعبۃ اللہ کے گرد چکر لگانا طواف کہلاتا ہے. زکوٰۃ کے مصارف 8 ہیں. اشرف المخلوقات انسانوں کو کہا جاتا ہے. انسان کے اعمال لکھنے والے فرشتوں کو کرامن کاتبین کہا جاتا ہے. پڑوسیوں کی اقسام 3 ہیں. شرک کے لغوی معنی ہیں شراکت داری یا حصہ داری. امام محمد بن اسماعیل نے کتاب جو لکھی ہے وہ صحیح بخاری. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ہر امت میں پیغمبر بھیجے.